ناظرین السلام علیکم، آپ جڑ چکے ہیں تو وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن میں. ناظرین کل شام ہم نے آپ کو ایک کہانی سنائی تھی، اس اعتبار سے کہ ایک فیملی ہے جن کے 5 بچے ہیں، 2 بیٹے ہیں اور بیک وقت 3 بیٹیاں ہیں جنہوں نے جنم لیا، ابھی 40 دن کی بھی نہیں ہیں وہ بیٹیاں. جب ہم نے ان کی حالت زار دیکھی اور کہانی سنی تو ہم فوری طور وہاں پہ پہنچے اور عوام تک سارا کچھ ماجرا سنایا. تو ہم نے دیکھا کہ ان کی حالت جو ہے ایسی کچھ حالت ہے جو ناقابل برداشت ہے ہر ایک انسان کے لیے. ہلال احمد تیلی جس کا نام ہے، اس کی اہلیہ جو آپ لوگوں سے بھی مخاطب ہوئی تھی، اس نے التماس کی تھی سبھی لوگوں کو کہ ان کی مدد کریں. ان کا یہ کہنا تھا کہ انہیں کھانے کے لیے کچھ نہیں، تو ان چھوٹی ننی سی 3 بیٹیوں کو جنہوں نے بیک وقت جنم لیا تھا انہیں دودھ کیسے دے سکتی ہے. تو یہ سارا ماجرا ہم نے عوام تک پہنچا دیا اور عوام نے بھی محسوس کیا کہ وہ لوگ مصیبت کے مارے ہیں، اور اوپر سے وہ ایک ٹین شیڈ میں رہتے ہیں جہاں پہ تھوڑی سی بارش گرنے پہ سارا بارش کا پانی جو ہے وہ اندر آ جاتا ہے، یا تھوڑی سی ہوا بارش کے ساتھ جب چلتی ہے تو وہ لوگ گھبرا جاتے ہیں. تو ایسے میں عوام نے جب سارا کچھ ماجرا دیکھا تو عوام نے بھی محسوس کیا کہ واقعی یہ لوگ آپ کے مدد کے طلبگار ہے. تو ناظرین اس کہانی نے کچھ ایسا رخ اختیار کیا کہ جب انہوں نے دیکھا کہ ان 3 بیٹیوں نے جنم لیا ہے بیک وقت، تو لوگوں نے چاہا کہ ان کی بیٹیاں جو ہے وہ انہیں گود دیا جائے، یعنی کہ لوگ ان بیٹیوں کو اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں. جب ہمیں اس بارے میں فون موصول ہوئے تو ہم نے ان سے دریافت کیا، دونوں سے، ہلال احمد تیلی اور ان کی اہلیہ سے، تو رو رو کے ہلال احمد تیلی کا یہ کہنا تھا کہ میں اپنے جسم کا کوئی انگ بھی بیچ دوں لیکن اپنی بیٹیاں کسی کو نہیں دے سکتا. انہوں نے ہم سے گلا کیا کہ ہم نے مدد مانگی تھی لوگوں سے، ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہم اپنی بیٹیاں بیچ دیں گے انہیں. تو ناظرین ایک عجیب سی کیفیت ان پہ رونما ہو گئی ہے. آپ سبھی لوگوں سے التماس ہے کہ وہ لوگ اپنی بیٹیاں کسی کو گود دینا نہیں چاہتے. حالانکہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لوگوں نے بھی یہ سمجھا تھا کہ وہ پالیں گے پوسیں گے ان بیٹیوں کو، یا کسی کا کوئی بچہ نہیں ہوتا ہے تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ ایڈاپٹ کرے بچے کو، اس میں لوگوں کا بھی کوئی قصور نہیں ہے. انہوں نے بھی شوق اور محبت سے اسے یہ بیٹیاں مانگی تھی لیکن والدین اس بات کے لیے تیار نہیں. ہم آپ سے التماس کرتے ہیں کہ اس بارے میں انہیں ذہنی طور پہ پریشان نہ کریں، وہ اپنی بیٹیاں کسی کو دینا نہیں چاہتے ہیں. ہم آپ سے دوبارہ التماس کرتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ آئندہ آنے والے زمانے میں انہیں کسی بھی قسم کا مشکل نہ اٹھانا پڑے. اس اعتبار سے ہم نے لوگوں سے التماس کی تھی کہ آپ دل کھول کے ان کی مدد کریں تاکہ ان کی زندگی جو ہے وہ تھوڑی سی آسان بن جائے. ایک معمولی شیڈ میں رہتے ہیں وہ، ہم آپ کو دوبارہ وہ شیڈ دکھاتے ہیں کہ کس شیڈ میں رہتے ہیں اور کس مشکل میں یہ لوگ ہے. تو ہماری آپ سے التماس ہے کہ جتنا آپ سے ہو سکے آپ ان کی مدد کریں. ہم چاہتے ہیں کہ 2 کمروں پہ ہی مشتمل ان کا چھوٹا سا مکان بنے تاکہ جس میں وہ آسانی سے آنے والی زندگی جو ہے وہ بسر کر سکے، اور یہ چھوٹی ننی سی بیٹیاں جو ہے وہ تھوڑا سا وہاں پہ اطمینان سے ان کی دیکھ بھال کر سکے. ہم نے پہلے ہی کہا تھا کہ ان دونوں میاں بیوی کی یہ خوش قسمتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایٹ اے ٹائم یک بار 3 بیٹیاں عطا کی. اور ہم نے کل بھی کہا تھا کہ نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے اپنی بیٹیوں کو پالا پوسا، وعدہ ہے کہ جناب نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ہے کہ وہ لوگ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے جنہوں نے اپنی بیٹیوں کی صحیح تربیت کی ہو اور
صحیح معنوں میں انہیں پالا پوسا ہو تو وہ حقدار ہے جنت کے، اس سے بڑھ کر کیا اور نعمت ہو سکتی ہے؟ تو ہم آخر میں آپ سے یہی التماس کریں گے، جتنی بھی آپ سے ہو سکے ان کی مدد کریں۔ یہی ہمارا مقصد تھا، ہمارا مقصد یہ نہیں، دا وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن کا قطعی یہ مقصد نہیں ہے کہ ہمیں کوئی اپنا ذاتی مفاد حاصل ہو۔ محض اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہم آپ کے پاس آتے ہیں، التماس کرتے ہیں، اور الحمدللہ آج تک آپ لوگوں نے مجھے مایوس نہیں کیا اور اب کی بار آپ مایوس نہیں کریں گے۔ میں حیا جاوید، دا وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن سے۔